چند سال پہلے یہ مسلمان بھی نہیں تھے بلکہ یہ غیر مسلموں کے پریسٹ تھے, دوسرے لفظوں میں ان کے مذہب کی طرف بلانے والے تھے. اسلام قبول کیا, دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں آئے. اس ایج میں ان کا یہ ذہن بنا کہ مجھے عالم بننا ہے, کیونکہ ان دین کے فضائل سنے ہوں گے. درس نظامی میں داخلہ لیا. What is your age now, brother? 73 years کی عمر میں آج ان کی دستار فضیلت ہو رہی ہے. علماء بیٹھے ہیں یہاں پر, میں سمجھتا ہوں شاید یہ تاریخ دارالعلوم میں بھی یہ ہسٹوریکل مومنٹ ہوگا کہ کسی 73 سالہ طالب علم کی جو آج درس نظامی سے فارغ ہوئے ہیں ان کی دستار فضیلت, یعنی شاید ان کی دستار فضیلت کرنے والے ان سے عمر میں چھوٹے ہوں گے اور ان کی عمر زیادہ ہوگی. تو یہ کمال ہے دعوت اسلامی کا. ایک مینز ہمارا میسج بچوں سے لے کر چھوٹی عمر سے لے کر بڑی عمر تک سب کو الحمدللہ امپیکٹ کریٹ کرتا ہے. ہمارے اسلامی بھائیوں کو چاہیے, دعوت اسلامی کے ذمہ داران کو چاہیے کہ ہم ہر اسلامی بھائی تک نیکی کی دعوت پہنچائیں. وہ کسی بھی ایج فیکٹر